बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। लगता है डोनाल्ड ट्रंप का वो छोड़ा गया जो शोशा है ना, उसने अपना काम दिखाना शुरू कर दिया। जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान समेत अरब ममालिक को ये कहा, मशरूत किया, कंडीशनल रखा कि ईरान के साथ अमन मुज़ाकरात का जो MOU साइन होगा वो तब होगा कि जब आप इब्राहिम अकॉर्ड के अंदर शामिल होंगे। और ये सारी सैटरडे को एक टेली कॉन्फ्रेंस थी जिसपे तमाम अरब ममालिक के लोगों के सरबराहान से, जिसमें फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब भी थे, वो मौजूद थे। और ऐन उस वक्त किया जब अमेरिका और ईरान के हवाले से था कि उनके दरमियान एक बड़ा पुरअमन मुआहदा हकीकत की तरफ बढ़ने के लिए जा रहा है। तो उसने काफ़ी रिस्पॉन्ड कर दिया जी। क्यों अभी जब मैं आपको बताने लगा तो मोहम्मद बिन सलमान ने उसको रिस्पॉन्स किया और उन्होंने कहा जी हम इब्राहिम अकॉर्ड में आ जाते हैं। एक दो चीज़ें उन्होंने साथ कहीं, उसकी कुछ डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। और सर मैं कह रहा हूँ कि काफ़ी चीज़ें ईरान से मुतल्लिक, ईरान ने अब नया हॉर्मस में टोल लेने वाला जो मामला गिव अप कर दिया है और ये बिल्कुल सरकारी ऑफिशियली अनाउंस कर दिया ईरान ने। और ये क्या स्टेटमेंट है, इसकी कुछ डिटेल्स बतानी है। नेतन्याहू ने, क्योंकि ईरान ने कहा था कि जब भी सीज़ फायर होगा खित्ते में हर जगह पे होगा, हर महाज पे होगा, चाहे यमन में होगा, चाहे लबनान में होगा, हर जगह पे होगा। नेतन्याहू ने बाकायदा तौर पर लबनान में के मुख्तलिफ शहरों पर हमला करने का ना सिर्फ ऐलान किया, उसकी कुछ तफसील बताता हूँ। इन हालात में कैसे मुमकिन है ये जो 60 दिन का मुआहदा है उसका। मसूद पजिशकियान ने रात को ऐलान किया है, फील्ड मार्शल साहब से मुतल्लिक इतलात है कि वो एक नए महाज पे हैं। वो ईरान थे, ईरान से चीन पहुँचे, चीन से वो एक और मुल्क में जा रहे हैं जी। और ये मुल्क भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस सारे सिनेरियो के दौरान। लेकिन बहरहाल सबसे इम्पोर्टेंट यही है जी कि सदर ट्रंप ने ईरान डील पर दस्तखत होना इब्राहिम अकॉर्ड के साथ मशरूत जिस तरीके से किया है जी। अच्छा, इसके कुछ रिस्पॉन्स आए हैं जी। जो इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक ईरान जंग के खात्मे के लिए ना अमेरिका के साथ मुआहदे से पहले ईरान चीन से जमानतें चाह रहा है, जो हम बहुत पहले भी बता रहे थे। अब जरा इसको कंफर्म कर दिया गया कि चीन जमानतें दे। जराये के मुताबिक ईरान मुतालबा कर रहा है कि इंतहाई अफजुदा जो यूरेनियम है ना वो रूस में ना जाए, वो अगर लेनी भी है तो चीन ले ले। ये इंटरनेशनल मीडिया बता रहा है। उन्होंने कहा हमारी अफजुदा यूरेनियम जो 60% जो इनरिच्ड हो चुकी है, 460 किलोग्राम, वो चीन मुंतकिल किया जाए। और इस सिलसिले में पाकिस्तान की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो भी चीन गए थे, शायद यही बयान बताया जा रहा है। अब जनरल आसिम मुनीर साहब से मुतल्लिक ये इतलात है कि वो दोहा कतर जा रहे हैं, कतर जहाँ कल तक मसूद पज़ेश्कियान साहब मौजूद थे। सॉरी, मसूद पज़ेश्कियान कह रहा हूँ, ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और ईरान के चीफ मुज़ाकरात बाकर कालिबॉफ और दीगर अफ़राद मौजूद थे। जहाँ मैंने आपको बताया था कि कतर में उनके मुज़ाकरात ये हो रहे हैं और क्योंकि कतर रिप्रेज़ेंट कर रहा है अमरीका को मुज़ाकरात के हवाले से। ये सारे मुज़ाकरात करके टीम उधर पहुंची थी। हालांकि उनको पाकिस्तान आना चाहिए था और कहा जाता है कि तकरीबन $7 अरब या $10 अरब कतर ने भी ईरान के साथ से मुंजमद किए हैं, जिनकी रिलीज़ से मुतल्लिक रात को बात हो गई है। अच्छा जी, अब मैं इसी इसी शोशे से रिलेटेड मैं आपको और दीगर कुछ चीज़ें आपके सामने रखना चाहता हूँ। उसमें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ने ये कहा है कि हम मुज़ाकरात अच्छी तरह आगे बढ़ रहे हैं और मुआहदे के हिस्से के तौर पर हमें कुछ अफराद, कुछ ममालिक हैं जिनका, जिसमें UAE के साथ साथ हमें कतर, पाकिस्तान और सऊदी अरब, हमें ये दोबारा इब्राहिम अकॉर्ड के अंदर चाहिए और जिसकी बिना पर हम बहुत ज़्यादा होंगे। और उन्होंने कहा मुस्तकबिल में ईरान के हवाले से भी अगर बात हो जाए तो क्या ही बात है कि ईरान भी इसराइल को तस्लीम कर ले, यानी ये होगा तो फिर इसराइल को किसी किस्म का कोई खतरा नहीं होगा। बहरहाल उस मीटिंग से मुतल्लिक ये बार बार मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि ये खुद अमरीकी मीडिया ने भी कंफर्म किया था, हमारा पहले भी था कि सब एकदम खामोश हो गए थे कि ट्रंप को कहना पड़ा उस टेली कॉन्फ्रेंस में कि आप लोग जिंदा हैं मेरी इस बात के ऊपर कि जो मैं ये कह रहा हूँ कि इसराइल को तस्लीम करना होगा, ये लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया। बहरहाल ये तमाम चीज़ें अपनी जगह पर है जी। तकरीबन 90 दिन बाद मसूद पज़ेश्कियान ईरान के सदर ने हुक्म दे दिया कि ईरान के अंदर जो इंटरनेट है उसको बहाल कर दिया जाए। इंटरनेट 90 दिन से बंद था क्योंकि इसके लिए रियल टाइम ईरान के हवाले से जो जासूसी हो रही थी वो मसला था, ईरान की क़यादत पर हमले बड़ा मसला थे, इन तमाम चीज़ों के हवाले से। तो ये एक अच्छा है कि हुक्म उन्होंने जारी कर दिया। एक ईरानी मीडिया ने बताया कि 90 रोज़ बाद इंटरनेट बंदिश के बाद अब जो अमरीका और इसराइल के खिलाफ जंग के तनाजुर में ये नाफिज की गई थी पाबंदी अब ख़त्म कर दी गई है जी। इधर आ जाऊँ नेतन्याहू के हवाले से। नेतन्याहू ने कहा है कि इसराइल पर फायरिंग रोकने की बार-बार हिज़्बुल्लाह की जो दरख्वास्तें हमने की गई थी वो नहीं माना उसने। हत्ता कि हालिया अब देखिए उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, नज़रअंदाज किया गया। उन्होंने कहा ये तवक्को नहीं की जाए कि इसराइल अपनी अफ़वाज और शहरियों पर हमले खामोशी से बर्दाश्त करेगा और ये बाइडेन इंतज़ामिया नहीं है।
17 اپریل سے حزب اللہ نے 1,000 سے زائد ڈرونز اور 700 سے زیادہ راکٹس فائر کیے ہیں۔ موجودہ صورتحال ناقابل برداشت ہے۔ موجودہ صورتحال کی ذمہ داری حزب اللہ پر عائد ہوتی ہے، اور انہوں نے جو مارچ کی جنگ بندی توڑی ہے، اور ہم یہ حملے جاری رکھیں گے۔ اچھا، یہ باقاعدہ طور پر حزب اللہ کے ساتھ اعلان جنگ کر رہے ہیں نیتن یاہو صاحب۔ اب جب نیتن یاہو صاحب یہ اعلان جنگ کر رہے ہیں نا، تو اس کے حوالے سے شدید قسم کی ریزرویشن ہے ایران کو۔ ایران نے کہا ہے لبنان پر حملے نہیں ہوں گے، اور یہاں نیتن یاہو اس بات کو لے کے چل رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں صرف حالیہ ہفتے میں ہمارے بہادر فوجیوں نے 600 سے زائد دہشت گردوں کو ہلاک کیا حزب اللہ کے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ جان لیں کہ 600 سے زیادہ دہشت گرد ہیں۔ ہم دباؤ نہیں کریں گے، اس کے برعکس میں نے کہا دباؤ مزید بڑھایا جائے، ہم ان پہ حملے کریں گے۔ درست ہے کہ وہ ہم پر ڈرونز، خاص طور پہ اپی ڈرون سے حملے کر رہے ہیں، سر بہت مار رہے ہیں، حزب اللہ والے بھی بہت مار رہے ہیں، اس میں کوئی شک۔ 600 ڈرونز کا مطلب ہے 600 ٹینکس، 600 انسان، 600 آرمی کی جو چیک پوسٹ ہیں، یہ کیا۔ اور اس کی رات کو بھی بڑی خوفناک فوٹیجز۔ حزب اللہ بہت طریقے کے ساتھ چل رہا ہے، بہت طریقے کے ساتھ چل رہا ہے۔ تو جب یہ بات وہ کر رہے ہیں نا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ چیز غیر معمولی ہے۔ تو جب یہاں محاذ ہی نہیں بند ہوگا لبنان والا، تو پھر کیسے یہ سیز فائر ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے بہت کڑوا گھونٹ بھرنا پڑنا ہے امریکہ کو اور اسرائیل کو اس سلسلے میں۔ اچھا، بہرحال سی این این کے مطابق اب جنگ کے خاتمے میں ایران اور امریکہ کے لیے ایک معاہدے کی آخری تفصیلات پر مذاکرات کر رہے ہیں، جبکہ اختلافات بنیادی طور پر ایران کے جوہری پروگرام اور پابندیوں کے نرمی کے حوالے سے ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ چاہتا ہے کہ ایران اپنی انتہائی افزودہ یورینیم ترک کرے اور جوہری ہتھیار نہ بنانے کا واضح عہد کرے، اس کے بعد ہی پابندیوں میں نرمی کی جائے گی۔ دوسری جانب ایران یہ ضمانتیں مانگ رہا ہے کہ اقتصادی پابندیاں اٹھائی جائیں، مجمد ایرانی اثاثے بحال کیے جائیں۔ ذرائع کے حوالے سے دونوں فریق اب بھی پوری امید ہے کہ جلد کسی معاہدے تک پہنچا جایا جائے گا، لیکن یہاں یہ چیز ہے جی۔ دوسرا، ایران کے جو وزارت خارجہ کے جو ترجمان ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ آبنائے حرمز سے گزرنے والے ایران جہازوں سے براہ راست ٹول ٹیکس عائد نہیں کرے گا۔ وہ جو 20 لاکھ ٹول ٹیکس تھا نا، کسی بھی مال بردار جہاز، تیل بردار جہاز کے یہاں سے گزرنے، دنیا کی جو سمندری جو فریٹ ہے، اس کا 20% ادھر سے گزرتا نا۔ تو باقاعدہ طور پر انہوں نے کہا کہ وہ آبنائے حرمز سے گزرنے والے ایران جہازوں پر براہ راست ٹول ٹیکس عائد نہیں کرے گا، بلکہ بحری خدمات، نیویگیشن اور ماحولیاتی تحفظ کے اقدامات کے لیے تھوڑی بہت فیس وصول کرے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کے مطابق یہ فیسیں آبنائے حرمز، خلیج فارس اور خلیج عمان میں جہاز رانی کی رہنمائی، سمندری سلامتی، ماحولیاتی تحفظ، آلودگی کنٹرول جیسے خدمات کے لیے ہوں گے۔ ایران کا موقف ہے کہ ٹول اور سروس فیس میں فرق ہے، وہ بین الاقوامی گزرگاہ پر باقاعدہ محصول عائد نہیں کریں گے، یہ تھوڑی بہت فیس لیں گے۔ پہلے کان کو یہاں سے پکڑے، یہاں سے پکڑے۔ ایران بہرحال بتا رہے کہ آپ کہہ رہے ٹول، چلے ٹول نہیں لیتے، لیکن ٹول کی بجائے ہم سروس فیس تو لے سکتے کیونکہ سمندری ہماری حدود گزر رہی ہے یہاں سے۔ تو یہ ایک غیر معمولی پیش رفت ہے ایران کی طرف سے۔ بہرحال اگر اس کو پازیٹیو لیا جائے تو اس کی پازیٹیوٹی کافی اچھے سے نکل سکتی ہے۔ دوسرا، بن سلمان صاحب نے، وہ جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ سب سے پہلے قطر اور سعودی عرب کو فوراً ابراہیم اکارڈ تسلیم کر لینا چاہیے، اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے۔ اس کے حوالے سے دو خبریں جی۔ ایک تو یروشلم پوسٹ نے جو خبر دی ہے، اس نے کہا جی، اسرائیل کے اخبار نے، اس نے کہا سعودی کراؤن پرنس ٹولڈ ڈونلڈ ٹرمپ الائے ہی کوڈ ریکگنائز اسرائیل ٹوڈے۔ انہوں نے کہا میں آج ہی کر دوں گا، یہ یروشلم پوسٹ نے کہا۔ پھر اس کا رد عمل آیا، العرب ٹی وی سے سی این این نے گفتگو کی۔ سی این این بتاتا ہے کہ ایک سعودی ذرائع کے حوالے سے میری بات ہوئی ہے، اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر نہیں لائے گئے جب تک ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کی طرف ناقابل واپسی پیش رفت نہ ہو جائے۔ انہوں نے کہا نہیں آ سکتے معمول کے مطابق ہمارے اسرائیل کے ساتھ معاملات۔ اور محمد بن سلمان کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں irreversible path، یعنی ناقابل واپسی راستے سے مراد یہ ہے کہ صرف زبانی وعدے نہیں بلکہ عملی اقدامات کیے جائیں۔ فلسطینی ریاست کو بین الاقوامی سطح پر تسلیم کرنے کی پیش رفت ہوگی تو اس کے بعد ہی سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرے گا۔ دو ریاستی حل کی ٹائم لائن ہے، اس کو پہلے پورا کریں۔ مقبوضہ علاقوں میں اسرائیلی بستیوں کی توسیع روکنا، فلسطین اتھارٹی کو زیادہ خود مختاری دینا، یہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ امریکہ بار بار اصرار کر رہا ہے کہ سعودی عرب و اسرائیل کے درمیان تعلقات قائم ہونے چاہیے۔ تو ایک رسپونڈ تو آیا ہے سعودی عرب کی طرف سے۔ پاکستان کا بھی نہ پاکستان نہ کچھ رسپونڈ سامنے آیا نہ کچھ ہے، کیونکہ اس نے آلریڈی ٹرمپ نے کہا تھا کہ ایک دو ممالک ایسے ہیں جن کے پاس ایسے ایکسکیوز ہیں کہ وہ اسرائیل کو تسلیم نہ کریں، ہم ان کے ایکسکیوز کی رسپیکٹ کرتے ہیں۔ تو اس میں ایک پاکستان تو کم از کم میری سمجھ میں آ رہا ہے۔ تو یہاں یہ چیز اس وقت چل رہی ہے، جہاں اعلان ہو رہے ہیں، جہاں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، وہاں یہ بھی ہے۔ لیکن حزب اللہ کے حوالے سے حملے اور اس میں ایران کو کنونس کرنا، یہ انبلیویبل ہے۔ ایران ان باتوں کو نہیں کبھی دیکھے گا، کبھی بھی نہیں مانے گا۔
نے بولا ایسی ایسی خوفناک. حزب اللہ مجھے خوشی سے اس کی حزب اللہ بہت تسلی کر رہا ہے، بہت زیادہ تسلی کر رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.